हमारा कोई भी नहीं था, हमारे जिस्म की एक नुमाइश थी। हम लोगों को नुमाइश बन के अपना आप दिखाते थे, लिपस्टिक लगाते थे, लोगों के आगे नुमाइश बन के जाते थे। वो हमारे माड़क नहीं थे, हमारे जिस्म के माड़क थे। सलगो के में त्यारा हो रागा दागी द खातिर ما د يرسته السلام کو زداي د خاطر د يرسنه توبه حکم زم داغي د پاره हम लोगों ने अपने आप के साथ जुल्म किया हुआ है। जो हम लोग धरती पे चलते एक बोझ हम सर हम खुद शर्मिंदा है। زلالت و ستیارو ژوند اوس مې درانه ژوند ولیدو ستاسو د خاطره زلمې نه جوړ شو اسکر ته واچول ګل بس دا ستاسو دعاګانې دي او ستاسو فضل دی او ستاسو رحم دی، د هغه الله تعالی مهرباني ده. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू पर अहमद अल्लाह چې بخون کا مهربان دی ګرانو کتونکو ستاسو ورور ستاسو ملګری کاشف علي دا محال موجود یم کاشف فلفل فاؤنډیشن کې کتونکو مونږ خپل مدد آپ یو مشن جاری ساتل دی چې هغه مونږ شیمیلز دروچتو الحمدلله زمون په وساست باندې کاشف فلفل فاؤنډیشن په وساست باندې الله پاک د خلکو له ژوند او ژوندۍ ورګي دا ټول کریډټ میډم فرزانه درسیږي زګه چې میډم فرزانه د ډیرو پښتنو زړونو کې راج جوړ کو میډم فرزانه د ډیرو پښتنو زړونو وګټل میډم فرزانه ما سره نشته لکه بیمار هم ده دعاګانې ورته کوي هغه د شیمیلز لپاره یو ډیر ښه قدم یې خېده خپل مدد آپ ګرانو کتونکو KWF د نمخ کې درنه چاغوم شیمیلزو KWF کې ورته پټکی تو شو او الله لاک شکر خپل کور ته لاړه په حیا په عزت خور باندې دلته تیار راغله خور ورته دومره وژړل وایي ستا د لاسه زموږ نوم بدنام دی د ستا د لاسه موږ رسوا شو ستا د لاسه موږ پیغور وکړی کتونکو زه د خیبر پختونخوا پولیس یو جهان مننه کوم کیا हाल है भाई? अल्हम्दुलिल्लाह जी, दुआएं सर आपकी। कैसे हो जी शुक्र मालिक का करम अल्लाह पाक का जी। सर आपकी दुआएं काशिफ साहब। इधर कैसे ज़िंदगी गुजार? अल्हम्दुलिल्लाह बाहर से हम चार द्वारी में पहले से यहाँ पे बेहतर है, अच्छे हैं हम लोग। यहाँ पे जो आपका प्यार है, जो हम लोगों से बाहर में जो माँ बाप से भी नहीं इतना प्यार मिला, ना लोगों से इतना प्यार मिला जो आप लोगों ने हमें इतना जो इधर प्यार दिया है वो हमारे दिल में है, जो हमारे अल्लाह पाक को पता है जी। जो हमें इधर इज़्ज़त मिली जा रही है सर, बहुत इज़्ज़त मिली जा रही है। अपने बच्चों की तरह आपने हमें प्यार दिया। ऐसे में लोगों ने हमारा मजाक बनाया है, लोगों ने और घर वालों ने भी हमारा मजाक ही बनाया, चाहे भाई हैं, चाहे बहन है, चाहे बाप है, तो चाहे दुनिया वाले हैं, चाहे माड़क है, चाहे कोई भी है, उन्होंने हमारा तफरी और हमारा मजाक ही बनाया है। तो इधर चार द्वारी में हम लोगों को आपने अपने बच्चों की तरह और अपने भाइयों की तरह हमें प्यार दिया जी सर। आप लोगों का बहुत हक है और इंशाल्लाह ये मैं दुनिया को पैगाम देना चाहता हूँ, आप लोग ख़राब नहीं हो, आप लोग खुदा की कसम बहुत अच्छे लोग, लेकिन प्यार नहीं मिला ना। अल्हम्दुलिल्लाह KWF में प्यार मिला। जिस्म के थे सर, हमारा कोई भी नहीं था, हमारे जिस्म की एक नुमाइश थी। हम लोगों को नुमाइश बन के अपना आप दिखाते थे, लिपस्टिक लगाते थे, लोगों के आगे नुमाइश बन के जाते थे। वो हमारे माड़क नहीं थे, हमारे जिस्म के माड़क थे। और हमारे भाई माँ बाप भी के आगे, सब लोगों के आगे हम शर्मिंदे, अपने ख़ानदान में, अपने गाँव में, अपने सब इलाका में, अपनी बहन भाइयों के आगे सर झुकाने के काबिल नहीं, अपने अल्लाह के आगे भी शर्मिंदा। और इस धरती में भी हम लोग एक बोझ है, अपने आप से बहुत शर्मिंदा सर हम लोग। तो बस अल्लाह ने एक रूह बनाया, उस रूह का हम लोगों ने फ़ायदा उठा के फ़ायदा हम लोगों ने अपने आप के साथ जुल्म किया हुआ है। जो हम लोग धरती पे चलते एक बोझ हम सर हम खुद शर्मिंदा है सर, हम खुद एक शर्मिंदा है, हम नहीं बात कर सकते आगे कोई भी सर। हमारे खून की भी सर आपका शुक्रिया अदा करते हैं सर। आप लोगों ने हमें अपने बच्चों की तरह चार द्वारी में रखा, बच्चों की तरह 5 टाइम नमाज
जो हम लोग बार नमाज भी नहीं कर सकते थे, ना अल्लाह कर सकते थे, ना तौबा कर सकते थे। 24 घंटे एक नाच गाना एक लिस्टिक ये हमारे ज़हन पे होता था, हम नाचें और गाएं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान कराची से लेके पिंडी इस्लामाबाद खैबर पख्तूनख्वा में जितने आर्ट जनवे महक मलिक हमारा एक मैडम तलाश जान है और सब जितने भी एक्टर फनकार में उनके सबके साथ मैंने काम भी किया, साथ घर भी रखे हैं, एक साथ 3 4 5 साल भी गुजारे हैं, लेकिन वो मज़ा सुकून उधर नहीं था जो मज़ा सुकून मुझे इधर मिल रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अपनी औकात से बढ़ के भी दौलत पैसा कमाया, उस दौलत पैसे में कुछ सुकून नहीं है। जो इधर मुझे सुकून मिला वो भाई सुकून मुझे दौलत से सुकून मुझे नहीं मिला। जो इधर एक अल्लाह की रज़ा के लिए इन लोगों ने से मुझे काशिफ फाउंडेशन से जो प्यार सुकून मिले, इनकी मैं खुद शुक्रिया अदा दूँ। अल्लाह पाक इनको और दे, अल्लाह पाक इनको कामयाबियाँ दे, अल्लाह पाक इनको तरक्कियाँ दे। जो हमारे जैसे गरीबों को बेहसारों को सहारा देते हैं, अल्लाह इनको और दे। अल्लाह पाक इनको मैं कहती हूँ इतना इज़्ज़त दे, इतना इज़्ज़त दे। और अल्लाह पाक बस हम बस दिल से कहते हैं इनका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। सर आपका सर। थैंक यू सो मच मैडम फरजाना के लिए एक मैसेज। जी मैडम फरजाना आपके लिए भी शुक्रिया अदा जो आपने हमारे लिए कदम उठाया, हम शीमिल के लिए, लेकिन हमारी शीमिल के लिए ऐसा कोई किसी ने हमारे लिए माँ बाप ने ऐसा कभी कदम नहीं उठाया जो आपने मिस फरजाना साहब ने कदम उठाया, इनका हम लोग बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। मिस फरजाना साहब जिंदाबाद जिंदाबाद। जोन क्या टाइम दकार शी सड़े इंसानियत के सड़े दे आई कुर्बान इंसानियत पकार शी सड़े राजा पे गुलबार तो दसो बिया खैर की खबर कोमा ददी फैमिली मा तो उम्र आ गई था इस तरह हम खबर कोम पटकी बताओ इंशाल्लाह कुर तो पहाया पैसा सी सही है। खैर दे शुक्र दे सर जी, खुशहाल है शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ढेर जोन जिंदगी सही है د الله لاک لاک شکر دی خپل پنځه وخت مونږ او دس کو خپل ذکر اسکار کو د میډیسن ارسه ساده ټیم په ټیم باندې ملاویږي ارسه د الله تعالی شکر دی الته دومره آرام سکون او ارسنو لکه څومره چې راته دلته سکون دی زلمه نه جوړ شو اسکر ته واچول قربان او بس دا ستاسو دعاګانې دي او ستاسو فضل دی او ستاسو رحم دی دا الله تعالی مهرباني ده मैडम फरजाना میډم پردانې بس الله دې خوشاله و آباد ساتي او خدای دې ورله ډېرې تېرې ورکړي او الله دې ورله خوشحاله کړي موږ له خپل مور او پلار خویندو نه ډېر اجراګان نور هم دي چې زموږ دپاره د حق اواز نه دی اوچت کړی موږ د هغې شکریا مهرباني ادا کوو چې زموږ دپاره یې اواز اوچت کړو نن موږ دې ځای کې ولاړ یو خوشاله دلته په ژوند تېرولو شکر الحمدلله ډېر خوشحاله یم ګورې راته خلک نو دا وګوره هلک رانه جوړ شو خوشحاله نه یم چې دې کې م زه خفه یم نو بس دا خو بیا ناممکنه خبره ده موږ نه به خفه یو ګوره داسې به تاسو نه ولې خفه یو چې تاسو نه خفه وي بیا به موږ دلته وي تاسو نه هېڅ چېرې م نه یو خفه تاسو موږ شکریا ادا کوو الله دې تاسو خوشحاله او الله مخ په وړاندې باندې بوتلې که کاشف فلفل فاونډیشن ادارې نه خوشاله ډېر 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 خوشحاله مینه محبت پکې شته ډېر مینه محبت ته پکې او دا اداره دی الله ټول عمر قایمه دایمه ساتي ځکه چې دې کې د غریبانانو او جزانانو خدمت کېږي پوه شولې د هغو ته پکې هر څه ملاویږي هېڅوک هم نشي نن سبا هر سړی خپل ځان باندې اخته دی خو دا داسې اداره ده چې دې کې هر څه انسانانو ته ملاویږي د غریب تپوس پکې کېږي او د میډم پرزانې او د کاشف بای دل د ټیم د ټولو د شکریا ادا کومه یو جهان مننه ژوند کې هغه ټایم د کار شي سړی انسانیت کې پکار شي سړی چې انسانیت په کار شي سړی ګرانو کتونکو پښتنو دا ټول کریډټ بهار ته ورکوم چې حدیث میل کمانډر دی او دا عارف د لاس ما څه وخت تاسو ته ښیلی و چې د لاس نه بلکل نه ونتله اپنے مدد آپ مار اوچت کړی دی الحمدلله الحمدلله اوس عارف ته وګورئ هغه ویډیو به تاسو هم کتلي چې بھائی ډېر زیات تکلیف کې ژوند تېرولو الحمدلله اوس خوشحاله دی عارفه څنګه قربان السلام علیکم سر جی سیوا کنه ته بس زما موډ نور نشته بس توبه کوم بس کېدای شي پهله 3 ورځو له لاړ شم او بیا 40 ورځو له بیا څلور میاشتو له کېدای شي اراده مې ده پخه خوشحاله دلته ژوند بس هغه مخکې ورځ کې ما یې خبرې ډېرې سترې یو لکه پل نایس فل نایس ژوند کې هغه ټایم د کار شي سړی انسانیت په کار شي سړی ګرانو کتونکو ما سره شی بیل ډېر زیات دي زه خپل وخت مطابق لګیا یم بلکل ګرانو کتونکو زه به اوس راځم ځکه چې دروغجن انسان د الله هم بدي شي او د انسانیت هم بدي شي دا زمونږ رور دی زه به ورته دا ووایم خور ورته نشم ویلی ځکه چې هغه خور پښتنه وه ډېر د پښتو غیرت خبرې وکړي او که پښتون وي او خور پې ګرانه وي نو دی به واپس دې فیلډ ته نه راځي اجراپند فیلډ ته به دې نه راځي سدي ځکه که نه
ولې نه ډېر سم ستاسو نه یې زده کړه جی الله یې تاسو له ډېر څه درکړي او دغه شان الله دې ستاسو د آباد ساتي چې نور خلک هم دلته سیټ کېږي زموږ شان او د دې هر څه نه توبه وکړي ښه خبره ده ښه لار ته م راواړولو ښه زندګي راته میلاو شوه خپل 15 وخته مونځ هم دلته کړی دی ښه هر یو څیز راته په ټیم میلاو شوی ستاسو نه موږ ډېر خوشحاله یو دا راته ووایه خور راغه خور په سلګو ژړل او په خورکۍ مې تیاره هم راغه د هغې به څه کېږي کام به لرې ماما کاکا به لرې تربور به لرې دا خورکۍ به څه کېږي هغه خو مري مور پلار لاړ خورکۍ خو مړه کېده د هغې د خاطره ما د هر څه ته سلام وکړو زه د هغې د خاطره د هر څه نه توبه وکړم زم د هغې دپاره هغې خو درته هغې پښتو ته زه سلام کوم هغه زه میډیا ته هم نه راولم هغه کمره کې ناسته ده